نئے راولپنڈی کی جانب سے بلاول بھٹو کو طلبی پر سینیٹر شری رمان کا شدید رد عمل سامنے آ گیا۔ کہتی ہیں جیسے ہی بلاول حکومت کے خلاف کوئی اعلان کرتے ہیں نیب نوٹس بھیج دیتا ہے۔ نیب کا نوٹس چیئرمین پیپلز پارٹی کی جانب سے مارچ میں احتجاج کے اعلان کا رد عمل ہے۔ سینیٹر شری رمان کا کہنا تھا کہ حکومت نیب کی ڈوریں ہلا کر سیاسی مخالفین کو انتقام کا نشانہ بنا رہی ہے۔